محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو آگے بار گئے پیرو آنام کے اندر اپنا نظرہ نیتے لگتے ہیں
دی صدارت بھی اور رونق بھی میرے پیر و مرشد دے دہائے تے بیٹھ کے کل پیر نظر نظر حسین شاہ صاحب قاضی لبنانی فرمائے گئے آپ نے تشریف تو پہلا ایک چھوٹے جنا خان ہوں میں بلا لگا اللہ پاک آخری نات مسئلے موجودہ محفل دینے